अब आप ये देखिए कि इसकी एक शक्ल ये मैंने अर्ज की है, ये सारी शक्लें तो नहीं है, यहीं से फिर तावीज बने, ठीक है, यहीं से फिर जब जादू की तलब बढ़ी और पुरअसर जादुओं की तलाश हुई तो फिर क्या हुआ, फिर जादू भी आ गए। यानी कि पहले तो दीन के नाम पर हुआ ना कि ये सूरतों के नक्श हैं, सूरतों के वजीफे बनाए गए, नामों के वजीफे बनाए गए, फरिश्तों को पुकारा गया। अगर आप कभी यहूद के जो हैं ना वजीफे उनको देखें ना, तो उनमें उन्होंने फरिश्तों के नामों को पुकारा हुआ है, ठीक है। इसी तरह और चीज़ें फिर हमारे यहाँ जैसे आ गए, मुख्तलिफ बुजुर्गों को पुकारो, ये करो, अब उस पर भी तसल्ली नहीं, क्योंकि काम तो नहीं हुआ ना, काम तो नहीं होना, ये तो सारे गलत नंबर से जो आप डायल कर रहे हैं, इनमें कोई इमरजेंसी लाइन नहीं है, लिहाजा काम नहीं हो रहा। फिर अब क्या होता है, अब जब बहुत परेशान हो जाते हैं किसी चीज़ से, तो फिर काले जादू वालों के पास चले जाते हैं, नीले जादू वालों के पास चले जाते, पीले जादू वालों के पास चले जाते, कहीं से काम हो जाए। यही कैफियत इनकी हुई, आगाज दीन के वजीफों के नाम पर हुआ और इंतहा फिर किस पर हुई, जादू टोनों पर। लिहाजा अल्लाह फरमाते हैं, वमा नहीं कफरा, कुफर किया सुलेमान, सुलेमान ने, वलकिन्ना, लेकिन अश्शयातीना, जो शैतान थे, कफरू, उन्होंने कुफर किया, अश्शयातीना कफरू, शैतान थे जो कुफर करते थे, जिन्होंने कुफर किया। अच्छा, कुफर की तारीफ क्या है, ये इसी आयत में देखिए आगे आ रही है, यो अल्लिमूना, वो सिखाते थे, या लमून होता है सीखना, और यो अल्लिमून सिखाना, पैसिव वॉइस है, वो सब सिखाते थे, अन्नासा, लोगों को, असहर, जादू, ये सारे शयातीन लोगों को जादू सिखाते थे। तो फिर यहाँ कुफर से मुराद क्या है, जादू सीखना, जादू सिखाना, यहीं से ये असूल डिराइव आउट होता है कि जादू सीखना, सिखाना, करना, करवाना, सब कुफर है, ठीक है, ये इसी आयत से असूल निकलता है, क्योंकि अल्लाह के अपने अल्फाज हैं, अल्लाह फरमा रहे हैं सुलेमान ने कुफर नहीं किया, शयातीन ने कुफर किया, और क्या था उनका कुफर, लोगों को जादू सिखाना। तो वो जादू कोई टीच थोड़ी करते थे, वो जैसे कोई गया कि जी मेरा फलाना काम हो जाए, तो वो फिर उसको कोई लफ्ज़ सिखा देना, है ना, कोई तावीज़ दे देना और कहना कि इसको यूँ यूँ इस्तेमाल करो, जैसे हमारे बाबे सिखाते हैं, ये पढ़ो वो पढ़ो। तो एक खातून को किसी ने बताया, अब देखिए टैक्ट है, वो खातून मेरे पास आई तो कहने लगी कि बस मैं थोड़ी सी परेशान हूँ, मैं बाबा जी के पास गई थी, मेरे बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे, तो देखिए ये सही है। तो अब वो सूरह अखलास थी, सूरह अखलास के अंदर उस बंदे ने एडिशंस किए हुए थे, पहली बात तो कुरान में तहरीफ, और जो एडिशंस थे वो सारे हिब्रू जुबान के थे ना, कि यानी कुल हुवल्लाहु अहद या हस्काइल और अल्लाहु समद या पता नहीं क्या ईल ईल के नाम से सारे थे, जाहिर मैं भूल गई, उसकी फोटोकॉपी मेरे पास पड़ी होगी, अगर मुझे मिली तो मैं ज़रूर आपको शेयर करूँगी। इसी तरह ना हर आयत के बाद उसने इस तरह के अल्फाज डाले हुए थे, हसकाई, तरफाई, पता नहीं यरफाई, इस तरह करके, तो आखिर में फिर एक पूरे लाइन थी जिसमें इसी तरह के अल्फाज थे। तो मुझे कहने लगी मैं पढूं, तो मैंने उनको कहा भाई पहली बात तो ये है कि कुरान में तहरीफ है, और दूसरी बात ये हिब्रू के अल्फाज जो उसने डाले हैं, आपको क्या पता इनका मतलब क्या है, और तीसरी और अहम बात है कि अल्लाह के सिवा किसी को पुकारने का मतलब क्या बनता है, अगर ये नाम फरिश्तों के भी हों जो उसने जिब्राइल मीकाइल के वजन पर बनाए हुए हैं ना, तो अगर फरिश्तों के भी हो तो फरिश्ते आकर क्या कर लें, फरिश्ते कब आते हैं, जब अल्लाह भेजते हैं, अल्लाह के इज़्ज़त से उतरते हैं ना, तो अल्लाह का इज़्ज़त होगा तो उतरेंगे, तो अल्लाह को पुकारो, फरिश्ते कोई इंडिपेंडेंट तो नहीं है कि जिब्राइल के अच्छा फलाने ने बुला रहा है मैं जाकर मदद करो, नहीं, जिब्राइल तो तब आएंगे जब अल्लाह भेजेंगे। सूरह काफ में पढ़ा ना आप लोगों ने कि जब जिब्राइल कुछ अरसा नहीं आए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिक्रमंद थे, तो उन्होंने आकर कहा कि हम तो तभी आते हैं जब अल्लाह भेजते हैं। खैर ये तो कुरान का मुस्तकिल मौजू है, सूरह कदर में आप बार बार पढ़ते हैं अल्लाह के इज़्ज़त से उतरते हैं। अभी आपने पिछले रुकू में पढ़ा है, इस रुकू के आगाज़ में, बल्कि पिछले रुकू में भी नहीं, कि ये जो कहते हैं कि जिब्राइल तुम्हारा हमारा दुश्मन है, तो जिब्राइल ने आपके दिल पर जो कुछ भी उतारा किससे उतारा, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से उतारा। तो बात ये है कि ये सब फ्रॉड है, धोखे, ये शिर्क करवाते हैं और आम बंदे को पता ही नहीं चलता कि मैं शिर्क कर रहा हूँ। सबसे पहला शिर्क तो उसी वक्त हो गया जब ये मान लिया कि अल्लाह के हुक्म को रोकने वाली कोई कुव्वत है, वो शिर्क तो हो गया। अब उस शिर्क में फिर शिर्क ऐड होता चला जाता है, होता चला जाता है, होता चला जाता है, ये दाम है, फंस गए वो दलदल है ना, गिर गए तो धंसते ही जाएंगे, लिहाजा अल्लाह की रस्सी पकड़े और वापस निकलें, कुछ नहीं मिलना। तो कुफर से मुराद यहाँ पर जादू है, अल्लाह फरमा रहे हैं वमा कफरा सुलेमान, सुलेमान ने जादू नहीं किया, सुलेमान ने कुफर नहीं किया, जादू नहीं सीखा सिखाया, क्यों कहा अल्लाह रब्बे करीम ने, क्योंकि यहूद कहते थे सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू करते, पूरे आज भी पैगंबर का स्टेटस नहीं देते, वो कहते हैं हमारा बादशाह था और जादूगर था, वो बाइबल भी उनके मतलब यही कुछ तस्करे बयान करती है, और उनके जो मुजजात अल्लाह ने उनको दिए थे कि हवाएं ताबे थीं और सब, तो वो इसको सबको चीज़ों को क्या कहते हैं, जादू।
لہٰذا جب سلیمان علیہ السلام وفات پا گئے تو انہوں نے سلیمان علیہ السلام کے نام سے جادو رائج کیا. تو اس کے بارے میں جو یہود کی روایت ہے بنی اسرائیل کی, وہ تو یہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے جادو کی کتابیں اپنی کرسی کے نیچے دفن کر رکھی تھی, تخت کے نیچے. تو جب سلیمان علیہ السلام وفات پا گئے تو شیاطین جنات نے بتایا اور یہود کے جادوگروں نے کتابیں نکال لی اور جادو عام ہو گیا. لیکن علماء یہ مفسرین اس کو بیان تو کرتے ہیں کہ یہود کی روایت ہے, مگر وہ اس کو درست نہیں تسلیم کرتے, ٹھیک ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ یہ بات سینس نہیں دیتی. جیسے ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ بات عقل سے بعید تر ہے کہ جادو کے فساد کو ختم کرنے کی بجائے سلیمان علیہ السلام اسے دفن کرا دے. تو ذاتی طور پر میں بھی اس چیز کی قائل نہیں ہوں کہ ایک علم کو ختم کرنا تھا اور وہ علم فساد کا سبب تھا اور پھر کتابوں کا جلا دیا جانا حل تھا نا, نہ کہ تخت کے نیچے دبا لینا. لہٰذا اصل بات یہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے اپنے زمانے میں تو ان لوگوں کو روکے رکھا, ان کو کھینچے رکھا, جادو کو عام ہونے کی سزائیں رکھیں جس کی وجہ سے اتنا عام نہیں ہو سکا. جب سلیمان علیہ السلام وفات پا گئے تو ان لوگوں نے سلیمان علیہ السلام کے نام سے ہی دکانداری شروع کر دی. آج بھی آپ دیکھیے, کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں. اچھا میں آپ کو ایک کتاب کا نام بتاتی ہوں, اگر آپ کو تحقیق کا شوق ہے آپ نیٹ پہ کر سکتے ہیں, شمع شبستان رضا, وظائف کی کتاب ہے, عملیات کی کتاب. آپ دیکھیے اس میں آدھے سے زیادہ وظیفے جو ہیں نا وہ سلیمان علیہ السلام کے نام پر ہیں. دانہ سلیمانی, زنبیل سلیمانی, جو ہے ہیکل سلیمانی, آپ دیکھتے جائیں اور چیک کرتے جائیں. وہ سارے وظیفے جو ان لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں, عملیات بنائے ہوئے ہیں, بہت سارے عملیات ہیں اس میں. عمل ہے کہ جی آپ یہ سورہ مزمل اس طریقے سے پڑھیں گے تو کام نہ کریں غائب سے رزق ملے گا, اور فلاں دعا پڑھیں تو روز آپ کے تکیے کے نیچے پیسے رکھے ہوئے ملیں گے. تو میں بچی تھی نا تو میں بہت عرصہ پڑھتی بھی رہی, بہت چھوٹی تھی, آئی واز ٹو ینگ ایٹ دیٹ ٹائم. کسی نے وہ کتاب گفٹ کی تھی, ہمارے گھر میں ایک کارنر میں پڑی ہوئی تھی. تو مجھے شروع سے بک ریڈنگ کا شوق ہے تو میں نے اس کو دیکھنا شروع کر دیا. تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہ آپ پڑھیں گے دعا, تو وہ سورہ مزمل ہی کا رکوع ہے. تو لیکن اس کا انہوں نے ہر وہی نا آیتوں کے اندر ایڈیشنز کیے ہوئے, تو وہ اس طریقے سے آپ یہ سورہ مزمل کا رکوع پڑھیں گے نا تو آپ کو روز تکیے کے نیچے صبح اٹھیں گے تو پیسے رکھے ہوئے ملیں گے. تو میں اس وقت, مجھے یاد نہیں چوتھی میں تھی یا پانچویں میں تھی, بہرحال میں نے پڑھنا شروع کر دیا. تو میں روز تکیہ اٹھا اٹھا کر دیکھتی تھی, تو وہ میری والدہ نے نوٹس کر لیا تو انہوں نے کہا کہ کیا ڈھونڈتی رہتی ہے تم روز. تو میں نے بتایا تو پھر مجھے بہت اعلیٰ قسم کی پٹائی ہوئی کہ میری والدہ نے بہت ڈانٹا ڈپٹا کہ انہوں نے کہا کہ یہ آپ کو کس نے کہا کرنے کے لیے نا. تو وہ جو ہے پھر وہ انہوں نے ہماری رینج سے, ریچ سے ہماری باہر کر دی. لیکن مجھے پھر وہ میرے کیل میرے دماغ میں رہی نا. پھر بڑے ہو کر میں نے دوبارہ اس کتاب کو دیکھا کہ یہ ہے کیا. تو پھر میں نے خود بھی بڑی استغفار کی کہ اللہ جی آئی واز ٹو ینگ ایٹ دیٹ ٹائم, یہ سارے تو اہمی بیکار جھوٹے دعوے, قرآن تعویذ نہیں ہے اور نہ ہی ایسے وظیفے ہوتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے پڑھا نا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو عمر بیان کرتے ہیں کہ ہم نے پہلے سال میں بہت تکلیف دیکھی اور ایسا ہوتا تھا کہ بھوک کی شدت سے ہم اتنے بے چین ہوتے کہ گھروں سے نکل آتے. تو ایک مرتبہ میں نکل کر آیا تو مجھے رستے میں ابو بکر مل گئے اور وہ بھی بھوک کی شدت سے بے چین تھے. تو ہم دونوں مسجد نبوی میں آئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی باہر نکلے ہوئے تھے. تو آپ نے کہا اس وقت تم دونوں کیوں نکلے ہو, واٹ ٹائم تھا؟ تو کہنے لگے جی ہم نے کہا بھوک بڑی لگی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا ہاں میں بھی اس لیے باہر نکلا ہوں, مجھے بھی بھوک بڑی لگی ہوئی ہے. تو آپ کو نہیں پتا تھا سورہ مزمل تو آغاز نبوت میں نازل ہو گئی تھی نا, تو پڑھ کے تھوڑے سے پیسے ہی منگا لیتے. یہ انہیں کو پتہ چلنا تھا, چلو اپنے کے لیے نہیں پڑھنا تھا, مناسب نہیں سمجھتے تھے, صحابہ کو ہی بتا دیتے ہے نا, کہیں پڑھ لو تو تکیے کے نیچے تمہیں گزارے معافی کے پیسے مل جائیں گے. سب جھوٹ ہے. آپ دیکھیے کہ اس میں پھر آپ کو بہت سارے جو ہے نا عملیات ملتے ہیں, اور میں عرض یہ کر رہی ہوں کہ اس میں 25% عملیات جو ہے نا وہ سلیمان علیہ السلام سے یا سلیمان علیہ السلام کے نام پر بنائے گئے. اور آپ اگر کہانیاں بھی پڑھیں نا بچوں کی جن جادو والی, تو ان میں بھی کیا ہوتا ہے, سلیمان علیہ السلام کی ٹوپی, سلیمان علیہ السلام کا کمبل, ہے نا, کیونکہ وہ یہود نے عام کر دیا. جی جی بالکل, سلیمان علیہ السلام کا کارپیٹ. اب بات یہ ہے کہ انہوں نے ذہن بنا دیا لوگوں کا سلیمان علیہ السلام جادوگر تھے. نہیں, وہ اللہ کے پیغمبر تھے. اشہد ان محمد رسول اللہ, بالکل صحیح ہے, اور اشہد ان سلیمان عبدہ و رسولہ. سلیمان بھی اللہ کے بندے تھے, اللہ کے رسول تھے, ہماری اس پر گواہی ہے. ان کو جو کچھ ملا اللہ کی طرف سے ملا اور ان کے ساتھ ختم ہو گیا. یہ جادو ٹونوں سے ہاتھ آنے والی چیزیں نہیں ہیں. جی شم صاحب کیا کہہ رہی ہیں؟ سب قرآن میں تحریف ہے, سب قرآن میں تحریف ہے. دیکھیے مسائل کا حل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا چکے,
جب تم پر مصیبت آئے عمدہ وضو کرو، دو رکعت نماز پڑھو، اپنے دل سے گفتگو مت کرو اس دوران، اور اس کے بعد سلام کے بعد اللہ کی تعریف کرو جتنی کر سکو، مجھ پر درود بھیجو جتنا بھیج سکو، پھر اپنی حاجت پیش کرو۔ پھر ایک اور حل بتایا، ہر وقت بندہ نماز نہیں نہ پڑھ سکتا، تو پھر ایک اور حل کیا بتایا، میرے بھائی یونس کی دعا پڑھو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کیا پڑھا کرتے تھے، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغفر۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور دعا آپ نے یاد کی، اگر نہیں کی تو ہو جائے گی انشاءاللہ، لا الہ الا اللہ انت الحلیم العظیم، لا الہ الا اللہ انت الرب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ انت رب السماوات والارض ورب العرش الکریم۔ انس کہتے ہیں آپ بہت پریشان ہوتے تو یہ دعا پڑھتے، ٹھیک ہے۔ پھر ایک اور دعا، لا الہ الا اللہ انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض ذل جلال والاکرام۔ ایک صاحب مسجد نبوی میں آئے، نماز ادا کی اور نماز کے بعد سلام پھیر کر یہ دعا پڑھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس بندے نے ایسا اللہ کا نام، اللہ کی صفت بیان کی ہے کہ اس کے بعد جو دعا مانگی جائے اللہ رد نہیں کرتے۔ آپ اسم اعظم ڈھونڈتے پھرتے ہیں نا۔ ایک اور صاحب اسی طرح آئے، انہوں نے نماز پڑھی اور نماز کے سلام کے بعد دعا یوں کی، اللہم انت لا الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ نہیں، اللہم اشہد اللہ الہ الا اللہ انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تب بھی یہی کہا، اس کو سہل بن سعد روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، کہ اس بندے نے اللہ کی جس صفت کا صدقہ ڈالا ہے اس کے بعد دعا رد نہیں ہوتی۔ تو یہ جو ہے نا، یاسین کو مبینوں کے ساتھ پڑھنا، پہلی بات تو ہے کہ یاسین کو بطور وظیفہ پڑھنا ہی بدعت ہے۔ یاسین کی فضیلت میں جو احادیث آئی ہیں، ایک تو وہ سب ضعیف ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ پڑھ لیں کوئی حرج نہیں ہے، ضعیف حدیث پہ جو دعا کی فضیلت میں ہو پڑھی جا سکتی ہے، مگر اس میں کسی میں کوئی وظیفہ نہیں ہے، صرف آپ نے یہ فرمایا جو ضعیف حدیث بھی ہیں کہ جو یاسین کو صبح پڑھے گا شام تک اس کو آسانیاں ملیں گی، اور جو شام کو پڑھے گا اسے صبح تک آسانیاں ملیں گی، بس یہ کہا۔ تو آپ پڑھ لیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یہ جو ہے جی 40 دفعہ یاسین پڑھو، 72 دفعہ یاسین پڑھو، یہ وظیفے کہیں سے نہیں آئے، یہ بدعت ہے۔ اور اگر آپ کو مسئلہ ہے تو آپ پڑھیں یاسین، یہ مجمع لگا کر پڑھا کر یہ سفید چاولوں کے اوپر ختم دینا، یہ کہاں سے آیا، یہ بدعت ہے، صریح بدعت ہے۔ اور بدعت کیسی چیز ہے، جہنم میں لے جانے والی، حوض کوثر سے روک دینے والی۔ کیا فرمایا کرتے تھے آپ، کل محدثۃ بدعۃ، کل بدعۃ ضلالۃ، اور کل ضلالۃ فی النار۔ لہٰذا یہ بدعت ہے، دین میں نیا طریقہ۔ دوسری بات، اب دیکھیں نا کہ ظلم علی ظلم ہے، اندھیرے پر اندھیرا ہے، پہلا اندھیرا کہ بدعت ہے، اور دوسرا اندھیرا بدعت کے اندر تحریف۔ پہلے وہ بدعت ہے، اب اس میں قرآن کے ایک سورہ کے حصوں کے اندر دوسری سورت ٹھونسنا، تحریف۔ تحریف کس نے بتایا یہ طریقہ؟ آپ اتنا تو کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی سورت کی کوئی آیت پسند ہے تو آپ اس کو زیادہ پڑھ لیں علیحدہ نکال کر، لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ قرآن کی 5-6 صورتوں کا آملیٹ بنا لیا اور ان کو پڑھے، یہ نہیں کر سکتے آپ، تحریف ہے، سری تحریف ہے، نہیں ہوگی۔ تو ایک بدعت، اوپر سے تحریف، سخت گناہ ہے، بالکل مت پڑھیں مبینوں شبینوں پہ یاسین۔ اور اگر کوئی آپ کو پڑھنے کے لیے بلائے تو مت پڑھیں، انہیں کہ میں سیدھی پڑھ دوں گی، ایسے نہیں پڑھنی، اور بدعت تو میں بالکل نہیں کروں گی۔ جی نہیں، منزل غلط نہیں ہے، کیونکہ منزل میں ایک چیز کو دوسرے میں داخل نہیں کیا گیا، وہ بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں، آپ نے مختلف موقعوں پر مختلف مریضوں کو مختلف آیتیں پڑھنے کا کہا، ٹھیک ہے، تو ان آیتوں کو انہوں نے نکال کر دے دیا ہے علیحدہ، لیکن ایک کو دوسرے میں ایڈ نہیں کیا گیا۔ جہاں کوئی نئی آیت آتی ہے کسی اور صورت سے ہے تو اس کا پورا ریفرنس موجود ہے، اور بسم اللہ کے ساتھ اس کو الگ بھی کر دیا گیا، تو اس طرح سے آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں حرج نہیں ہے، لیکن ایک کے اندر دوسری آیت اس طرح شامل کر دینا کہ یعنی وہ اس کو آپ دیکھیں نا کیسے کرتے ہیں مبینوں پر، کہ مبین ختم ہوتا ہے اس کے بعد انہوں نے 3 دفعہ یا 7 دفعہ وہ اخلاص چھاپی ہوتی ہے، پھر دوسری مبین ختم ہوتی ہے تو اس میں کچھ اور چھاپا ہوتا ہے۔ اب اگر یہ چیز چلتے رہے اور لوگ اس کو نہ روکیں اور نہ بتائیں گے تو کچھ نسلوں بعد تو لوگ سمجھیں گے یاسین کی شکل ہی یہ تھی، کون پھر صحیح کرے گا؟ جی حفصہ، میں نے یہ منزل کی بات کر رہی ہوں، نہیں منزل اور چیز ہے نا،
آپ قرآن کے دو حصے پڑھ سکتے ہیں کہ جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں آمن الرسول روز رات کو پڑھا کرتے تھے، وہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن دو کو اس طرح سے مکس کر دینا کہ پھر ان کو الگ کرنا مشکل ہو اور اس کو مستقل طریقہ بنا لینا وہ درست نہیں۔ چھڑکاؤ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے، منزل پڑھنے کا حکم ہے، چھڑکاؤ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہمارے یہاں چونکہ لوگ بہت وہم کرتے ہیں تو اثر آیا کہ نہیں آیا تو اس لیے لوگ کہہ دیتے ہیں کر دیں، چھڑکاؤ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ ثابت نہیں ہے، آپ صرف پڑھنے کا کہا کرتے تھے، ٹھیک ہے نا، تو آپ خالی پڑھ لیں وہ آپ کو کفایت کرے گا، ٹھیک ہے، لیکن اگر جیسے بزرگ خواتین جو ہوتی ہیں نا خاص طور پر ان کو تسلی نہیں ہوتی کیونکہ وہ شروع سے سنتی آئی ہیں، تو پھر اگر وہ کرتی ہیں تو چلے کر لینے دیں، اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، فائدہ بھی کوئی نہیں ہے، نقصان بھی کوئی نہیں ہے، لیکن خود اپنے بچوں کو مت سکھائیں، انہیں بتائیں کہ آپ کا پڑھنا اور گھر میں دم کر دینا کافی ہے، اور دم کرنے سے مراد یہ نہیں کہ آپ پورے گھر میں گھوم کر دم کریں، بس آپ بیٹھے ہیں آپ بس پڑھ کر دم کر دیں، انف اتنا ہی بہت ہے، ٹھیک ہے، وہ سب کو جائے گا، ٹھیک ہے، علیحدہ علیحدہ ہر کسی کے بستر پر جا کے پھونک مارنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو لہٰذا بات یہ ہے کہ یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ جادو کی ابتدا ہے، قرآن کی شکل توڑ کر سب سے پہلے اس کو غلط طریقے سے استعمال کر کے ٹونے ٹوٹکے بنائے جاتے ہیں، پھر وہیں سے جب ایمان کمزور ہونا شروع ہوتا ہے تو پھر لوگ جو ہے نا وہ مختلف اور علوم میں بھی انوالو ہو جاتے ہیں، اور سب سے برا جادو وہی ہے، سب سے برا وظیفہ اور عمل وہ ہے جو قرآن کی شکل بگاڑ کر بنایا گیا، ٹھیک ہے، اس پر انشاءاللہ بہت تفصیلی بات کریں گے ہم، کیونکہ یہ آج کا بہت بڑا فتنہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں سلیمان نے کفر نہیں کیا، یعنی جادو نہیں کیا، البتہ شیاطین جادوگر تھے، اللہ نے اصل میں یہاں سلیمان علیہ السلام کی بدیت ظاہر کی، کیونکہ یہود کا عرب کا سورس آف نالج جو تھے نا یہود تھے، عرب پر خود تو کتاب آئی نہیں تھی، تو وہ یہود کے بیان پر کان دھرتے تھے اور یہود کہتے تھے کہ سلیمان جادوگر تھے علیہ السلام، تو اللہ نے سلیمان علیہ السلام کی بدیت ظاہر کی کہ سلیمان کو جادو نہیں آتا تھا، نہ انہوں نے سیکھا نہ اس کے پیچھے لگے، البتہ شیاطین جادوگر تھے، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، سکھانے سے مراد ٹیچ کرنا بھی ہے، اسٹوڈنٹس بھی بناتے تھے، اور اس میں بنیادی مطلب وہی ہے جو ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ جیسے جادوگر کے پاس جاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں جادوگر، تعویذ دے دیتے ہیں، پڑھنے کے لیے چیزیں بتا دیتے ہیں، ہے نا، اور یہ پڑھو وہ پڑھو، یوں کرو وہ کرو، وما اور جو ان ضلع اتارا گیا علل ملاقینی دو فرشتوں پر، بابل بابل میں ہاروت و ماروت، ہاروت اور ماروت، انزلہ اتارا گیا، آپ کو پتا ہے روٹ کیا ہے اس کی، نون زے اور لام، ملکین ملک کی کیا ہے یہ روٹ، نہیں پوچھ رہی میں، جمع نہیں ہے، تسنیہ ہے، جمع تو ملائکہ دا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ تسنیہ ہے، دو ہیں دو فرشتے، جی حمزہ لام، کیا لام حمزہ کاف، ابھی تک آپ ملک کو ملائکہ کی نہیں یاد ہوئی کیونکہ یہ بالکل مختلف ہے، لام حمزہ کاف اس کی روٹ ہے، اور سوال سنا کرے پھر جواب دیا کرے، ٹھیک ہے، میں پوچھ رہی تھی کہ ملکین ملک کا کیا ہے، جمع ہے یا کیا ہے، تو یہ جمع نہیں ہے، جمع تو ملائکہ کا ہوتا ہے، آپ نے پڑھا ہے، یہ تسنیہ ہے، عربی میں واحد اور جمع نہیں ہوتا، واحد تسنیہ اور جمع، وہ کہتے ہیں دو جمع نہیں ہوتا، دو کے بعد جمع ہوتی ہے، اور وہ صحیح کہتے ہیں، ان کی لاجک زیادہ درست ہے، تو بہرحال ہر زبان کا اصول ہوتا ہے ایک پھر دو اور تین سے آن ورڈ پھر جمع، ٹھیک ہے۔